हालेलुया, खुदावंद की तारीफ, खुदावंद को जलाल मिले। आइए मेरे साथ मिलकर निकालिएगा दूसरा करंथियों 5वां बाब और उसकी 7वीं आयत। 2 Corinthians chapter number 5 verse 17। तलावत समाप्त फरमाइए। इसलिए अगर कोई मसीह में है तो वो नया मखलूक है, पुरानी चीजें जाती रही, देखो वो नई हो गई। कलाम मुकद्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सबके लिए बाइस बरकत हो। तशरीफ रखिएगा। दोबारा से इस वर्स को आपके साथ रीड करूंगी। इसलिए अगर कोई मसीह में है, पढ़िएगा मेरे पीछे, इसलिए अगर कोई मसीह में है तो वो नया मखलूक है, पुरानी चीजें जाती रही, देखो वो नई हो गई। आप एक दूसरे से कहिए, अ न्यू क्रिएशन इन क्राइस्ट, मसीह में एक नई मखलूक। और आज मैं जानूंगा कि मैं कैसे नई मखलूक हूं। कहिए एक दूसरे से, मैं आज जानने को हूं कि मैं भी एक नई मखलूक हूं। आमीन। एक नई तख्लीक यीशु मसीह में, ये यीशु मसीह में नई तख्लीक। इन क्राइस्ट, यीशु मसीह में, इज इन द क्राइस्ट, यानी यीशु मसीह में नई तख्लीक, नई मखलूक। पुरानी चीजें जाती रही, देखो वो नई हो गई। आज हर एक को क्रेज है नई चीजें लेने का। किसी के पास पुराना मोबाइल है तो वो कहेगा नया होना चाहिए। मेरे बच्चे मुझे तकरीबन जब भी मेरा मोबाइल पकड़ते एक बात कहते हैं, मामा आपका मोबाइल बहुत पुराना हो गया। मैं कहती हूँ मैंने करना क्या इसका, मैंने सिर्फ एक कॉल सुननी, कॉल करनी या कोई रिसर्च करनी है, मुझे इससे और क्या काम चाहिए। लेकिन कहते मामा पुराना हो गया, इसको नया करो। यानी हर एक कोई क्रेज है, नया फेस, नई आंखें होनी चाहिए, नया हमारा प्लास्टिक सर्जरी करवा के, जैसे आजकल देखा जाता है कि नानी अम्मा जो है वो बहुत जवान है, प्लास्टिक सर्जरी करवा कर हम जवान हो जाए, हम नए हो जाए। यानी हर चीज के लिए हर किसी को एक क्रेज है, ऐसे कि हर बंदा नया बनना चाहता है। खुदा के खादिम ने जैसे कहा लास्ट संडे कि शुक्रगुजारी की इबादत है, हर एक नया सूट पहन कर, वो तो खुदावंद की शुक्रगुजारी के लिए। लेकिन कुछ लोगों को क्रेज होता है कि हमने हर पाकिशा पे नया ही सूट पहनना, अदरवाइज हम घर बैठेंगे। यानी ऐसे लोगों को क्रेज है कुछ नयापन करने का, कुछ नया बनने का, कुछ नया दिखाने का। अब सवाल ये है कि अब क्या आप नया हासिल कर सकते हैं? आप और क्या नया हासिल कर सकते हैं? यानी बहुत कुछ तो आप हासिल करते रहते हैं, लेकिन और क्या नया हासिल कर सकते हैं? या आप वाकई कितना बदल सकते हैं? आप खुद को बदलते हैं बहुत कुछ करके, लेकिन खुद को मजीद कितना बदल सकते हैं? आज सवाल ये है। और आज हमें जिस चीज की जरूरत है, क्या वो बेहतरीन गैजेट्स हैं? ये गैजेट ही है जो मैं यूज कर रही हूँ, मैंने अप्लाई किया और ये भी एक गैजेट ही है। गैजेट के तौर पर ये वायरलेस है और मैं जहां मर्जी जाकर इजीली आप लोगों के दरमियान आकर भी सरमन शेयर कर सकती हूँ। ये गैजेट, यानी हमें क्या बेहतर गैजेट्स चाहिए या हमें बेहतरीन तालीम चाहिए? हमें बेहतरीन से बेहतरीन अपने बच्चों का फ्यूचर चाहिए? हमें क्या चीज ऐसी है जो आज हमें चाहिए? क्या रुपया पैसा चाहिए? क्या तहकीक चाहिए? क्या हम रिसर्च नहीं चाहते हैं कि हर एक काम में एक नई रिसर्च हमें मिलनी चाहिए? यानी कुछ नया, हर एक काम में हम कुछ नया। लेकिन इससे बढ़कर कि हमें दिल की तब्दीलियां चाहिए। हमारा दिल तब्दील है तो हम यीशु के साथ जुड़ चुके हैं। अगर एक शौहर या एक बीवी दोनों अहद कर चुके, लेकिन उसके बावजूद वो दूसरों के साथ मुंसलिक होते हैं, तो क्या वो तब्दील हो चुके? नहीं तब्दील हुए। वो कहेंगे मैं मसीह में हूं, मेरे नाम के साथ मसीह लगा हुआ है, मैं तो जुड़ चुका हूं, मैं तो नया हो चुका। क्या वो नए हो चुके? नहीं हुए, क्योंकि सारी बुराइयां, कत्लो गारत, तशद्दुद, आप हर तरह की नफरत, ये सब कुछ जो दुनिया में देख रहे हैं, ये दिल के अंदर से तो निकल रहा है, ये दिल की ही तो पैदावार है। तो आज क्या चीज हमें नई चाहिए? मसला सिर्फ दिल का, और हमें दिल ही खुदावंद से नया चाहिए। बाइबल मुकद्दस बयान फरमाती है कि इंसान गुनाह की फितरत के अंदर जन्म ले चुका है। इंसान की फितरत के अंदर, यानी उसके ब्लड के अंदर, उसकी
موجود تھا، اس لیے خداوند نے انسان کی نئے پن کی ضرورت کو محسوس کیا. خدا نے بے شک آدم کو تخلیق کر دیا، لیکن اس کے باوجود اسے نئی زندگی دینے کے لیے نئی زندگی، نیا پن بنانے کا فیصلہ کیا. آج جانتے ہیں، دوبارہ سے اپنا ٹاپک ہم ریپیٹ کریں گے، یسوع مسیح میں نئی مخلوق. اور آج یسوع مسیح میں نئی مخلوق ہم ہیں، لیکن کہاں پر ہم ابھی کم ہیں وہ بھی سیکھیں گے کہ کہاں کہاں پر ابھی ہمیں دوبارہ سے خداوند میں جڑنے کی ضرورت ہے، خداوند میں آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. مسیح میں نئی تخلیق بیسیکلی اگر کہا جائے تو مرکزی مسیحی تصور ہے، یعنی سینٹر ہے مسیحیت کا. مسیح میں نیا پن، مسیح میں نیا مخلوق ہو جانا، مسیح میں نیا ہو جانا، یہ بیسیکلی مسیحیت کا ایک سینٹر ہے. یہ کسی ڈینومینیشن کی بات نہیں ہے، یہ کسی بھی کہہ سکتے ہو کہ کسی بھی مشن کی بات نہیں ہے، بلکہ مسیحی ایک ہوتے ہوئے مسیح کا سینٹر ہے، مسیحی مرکز ہے تصور کا، کہ ہمیں کیسے کہ جو گہرائی میں چلا جاتا ہے، روح کی گہرائیوں کے اندر چلا جاتا ہے، وہ جاننا شروع کر دیتا ہے کہ ہاں ہمیں کہاں کہاں پر تبدیلی کی ضرورت ہے. جب کوئی شخص مسیح میں ہوتا ہے تو یہ تبدیلی ایک نئی روحانی شناخت کی نشاندہی کرتی ہے کہ اب یہ روح میں جو ہے نیا ہو چکا ہے. جہاں پرانی گناہ سے بھری ہوئی انسانیت جو ہے اس کی ختم ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور ایک نئی زندگی کا مرکز خدا اور مسیح خداوند بن جاتا ہے، روح القدس ہو جاتا ہے. یعنی وہ اپنی پرانی انسانیت کا لبادہ جو اس نے اوڑھا ہوتا ہے وہ اتار دیتا ہے اور نئی انسانیت میں جنم لے لیتا ہے. اور جب کوئی خداوند یسوع مسیح میں ہوتا ہے تو وہ صرف بیرونی طور پر تبدیل نہیں ہوتا کہ میرے نام کے ساتھ مسیح لگ گیا، میں نے بپتسمہ لے لیا، میں نے دوسروں کو دکھانے کے لیے چرچ آنا شروع کر دیا، ہر وہ کام جو مذہبیت میں ہے میں نے وہ کرنا شروع کر دیا، میں مسیح. بلکہ مسیحیت میں آج جو نئی تخلیق ہے، نئی مخلوق ہے، وہ اندر سے تبدیلی ہے، باہر سے نہیں ہے. اور اس کے لیے سب سے پہلے کہ ہمیں پرانی زندگی کو ختم کر کے پھر نئی زندگی میں آنا ہے، پرانے جذبات کو ختم کرنا ہے، پرانی اپنی لائف کو ختم کرنا ہے، اور خدا باپ کی حضور میں نیا پن اپنے آپ کو لے کر آنا ہے. یوحنا 3:3 فرماتا ہے، یسوع مسیح نے جواب میں اس سے کہا، میں تجھ سے سچ کہتا ہوں کہ جب تک کوئی نئے سرے سے پیدا نہ ہو وہ خدا کی بادشاہی کو نہیں دیکھ سکتا. نئے سرے سے پیدا ہونا. نیکودیموس سے بھی بات کی گئی تو کیا کہتا ہے کہ کیا میں ماں کے پیٹ سے دوبارہ جنم لوں گا تو میں نئے سرے سے پیدا ہوں گا؟ بھئی نہیں، نئے سرے سے پیدا ہونا دل کی تبدیلی، آپ کی زندگی کی اندرونی تبدیلی ہے، اور صرف پرانے کی بہتری نہیں بلکہ یہ نیا پن ہے، زندگی کا ایسا نیا پن کہ جو آپ کو اندر سے تبدیل کر دے. خدا نے حزقیل نبی سے فرمایا، اس کا 36واں باب اور 26ویں آیت، میں تم کو ایک نیا دل بخشوں گا. کون سا دل؟ ہمارے پاس آلریڈی دل ہے، تو نیا دل تو آج کل لوگ ٹرانسپلانٹ کروا رہے ہیں، لیکن ہمارا یسوع کیا کہہ رہا ہے؟ میں تم کو ایک نیا دل بخشوں گا اور تمہارے جسم میں سنگین دل کو نکال ڈالوں گا. یعنی جو سخت دل ہے، جس میں رحم نہیں، ترس نہیں، محبت نہیں، شائستگی نہیں، اس دل کو میں نکال دوں گا اور کیا کروں گا؟ گوشتین دل تم کو عنایت کروں گا. اور یہ دل کی تبدیلی ہے، یہ وہی ہے جو ہم نے تجربہ سے معلوم کیا کہ ہاں خداوند ہمارے اندر سے نیا دل پیدا کر کے سخت دل کو نکال ڈالتا ہے. اور یہ بیسیکلی ہماری کہا جا سکتا ہے کہ ہمارے اندر نیا مخلوق بننے کے لیے ایک پروسیس خداوند کام کر رہا ہوتا ہے، پروسیس کے تھرو چلا رہا ہوتا ہے. اور ایک نئی تخلیق، آج یسوع مسیح میں نیا پن بہت ضروری ہے، لیکن اس کے لیے سب سے پہلی بات کہ ہمیں ماضی میں نہیں رہنا، ہمیں ماضی میں نہیں جینا چاہیے. ہم لوگ ماضی میں جی رہے ہوتے ہیں. ہم لوگ بہت سارے، میں نے ایسے ایماندار بیٹے بیٹیاں جو میرے پاس آ کر اس بات کا اظہار بھی کرتے ہیں، اور پتہ کیا کہتے ہیں؟ ہم سے ماضی میں یہ گناہ ہو گئے، ہم نے ماضی میں یہ کر دیا، ہم کاش یہ نہ کرتے، ہم سے کاش یہ گناہ نہ سرزد ہوتا، ہم سے کاش یہ باتیں نہ ہوتی. لیکن خداوند کیا چاہتا ہے کہ ماضی میں نہیں جینا. ایک واقعہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. چیتڑوں کے ساتھ بوڑھا آدمی. ایک ایگزامپل، بادشاہ کے محل کے قریب ایک بھکاری تھا، اور جب اس نے
اعلان سنا. بادشاہ کے محل کے سامنے سے وہ گزر رہا تھا تو اس نے ایک اعلان سنا. غور سے اسٹوری کو سنیے گا, اس تمثیل کو سنیے گا. بادشاہ کے محل کے سامنے سے گزر رہا تھا تو اس نے اعلان سنا کہ بادشاہ نے اناؤنسمنٹ کی ہے کہ آج سے ہر کوئی جو ہے بادشاہ کے دسترخوان پر ضیافت میں شریک ہو سکتا ہے, لیکن اس کے لیے ایک شرط ہے کہ وہ ضیافت والا لباس پہن کر آئے. اب فقیر جو ہے وہ بہت افسردہ ہوا. اس نے اپنے چیتھڑوں والے لباس کو دیکھا, وہ دکھی ہو کر پریشان ہو کر وہاں سے آگے بڑھ گیا اور اس نے تھوڑی دور جا کر یہ سوچا کہ ایسا کیا ہے جو میں کر سکتا ہوں, میں اس ضیافت کا حصہ بن سکتا ہوں. تو جانتے اس نے اس گارڈ کے پاس جو محل کے اس دروازے پر کھڑا تھا اس کے پاس جا کر کہتا ہے کیا میں بادشاہ سلامت سے مل سکتا ہوں. گارڈ نے اسے وہیں پر رکنے کا حکم دیا اور کہا تم چند منٹوں کے لیے یہیں پر رکو, میں تمہیں آ کر جواب دیتا ہوں. جب بادشاہ کے پاس اس کی بات پہنچائے گی تو تھوڑی دیر بعد اس نے آ کر کہا کہ بادشاہ سلامت تمہیں بلا رہے ہیں اپنے محل میں. وہ بادشاہ سلامت کے سامنے جاتا ہے اور جا کر کہتا ہے کہ میں بھی اس ضیافت کا حصہ بننا چاہتا ہوں جو آپ نے تیار کر رکھی ہے, لیکن میرے پاس لباس نہیں ہے. میں چیتھڑوں والا لباس پہنے ہوئے, میں گندا پھٹا پرانا سا لباس پہنے ہوئے ہوں جس کے اندر سے بدبو آ رہی ہے, اور میں اس لباس میں آپ کی ضیافت کا حصہ نہیں بن سکتا. تو بادشاہ سلامت نے کہا تو پھر اب کیا ہو سکتا ہے. تو بادشاہ سے کہتا ہے اگر آپ مجھے اجازت دیں, میں اگر آپ کے پاس پہنچنے کی جرت کر چکا ہوں تو اگر آپ مزید مجھے اجازت دیں تو میں ایک بات آپ سے کہوں. کہتے ہیں فرمائیے کیا کہیں گے آپ. تو بادشاہ سلامت سے وہ شخص کہتا ہے کیا آپ کے پاس کوئی پرانا لباس ہوگا جسے میں پہن کر آپ کی ضیافت کا حصہ بن سکوں. بادشاہ سلامت نے کہا جی آپ رکیے, اور شہزادے کو اسی وقت انہوں نے کال کر دی. شہزادے کو بلا کر کہتے ہیں کہ اس شخص کو لے جائیے اپنے روم میں اور جو لباس اس کو پسند آتا ہے وہ اس کو دے دیجئے تاکہ یہ بھی پہنے اور ہمارے ساتھ ضیافت کا حصہ بن سکے. شہزادے نے سیم ویسے ہی کیا اور شہزادہ لے جا کر اس کو اس گھر میں تو اس کو وہی لباس اسے پسند آتا پہنا دیا. جو ہی چیتھڑوں سے لٹا ہوا شخص جو ہے اپنا لباس اتار کر شہزادے کا شاہی لباس پہن کر شیشے کے سامنے کھڑا ہوتا ہے تو وہ خود کو خود بھی نہیں پہچان پاتا. کہتے ہیں کہ کیا خوبصورت لباس ہے میرا. اب شہزادے نے وہ بہت زیادہ خوش ہوا اور خوش ہو کر فقیر نے جھک کر اس کو سجدہ کیا, شکر گزاری پیش کی کہ شہزادے آپ کا بہت شکریہ, آپ نے مجھے بہت خوبصورت لباس دیا ہے. لیکن شہزادے نے اسے ایک اور بات کہی کہ اس سے بڑھ کر بھی تمہارے لیے خوشی ہے, اور وہ خوشی یہ ہے کہ آج کے بعد تمہیں یہ لباس جو مل چکا ہے اب واپس نہیں کرنا پڑے گا. لیکن ہوا کیا, وہ یہ بات کہہ کر چلا گیا شہزادہ. اب چیتھڑوں والا آدمی جو شاہی لباس پہن چکا تھا اس نے اس لباس کو دیکھا جو اس نے پہنا ہوا تھا اور اس لباس کو دیکھا جو اس نے اتار دیا ہوا تھا, اور ایک لمحہ کے لیے جانتے وہ کیا سوچنا شروع ہوا, شاید شہزادہ جو ہے وہ اپنے اس بیان سے مکر جائے اور کرے کیا کہ مجھے دوبارہ مجھ سے یہ والا لباس مانگ لے تو میں پھر کیا پہنوں گا. اس نے کیا کیا, وہ چیتھڑوں والا لباس, وہ گندا پھٹا پرانا لباس اٹھایا, اس کا بنڈل بنایا, گٹھری سی بنائی اور اٹھا کر اپنے ساتھ باہر کو لے آیا. اب جب ضیافت میں وہ آ گیا, شاہی لباس پہنا ہوا ہے لیکن گندے کپڑوں والی اس نے گٹھری بھی ساتھ میں اٹھائی ہوئی ہے. اب گندے کپڑوں والی گٹھری اٹھا کر گود میں رکھی ہوئی ہے, شاہی کھانے ایک کے بعد ایک آتے جا رہے ہیں. جو ہی وہ پکڑنے لگتا ہے گٹھری نیچے گرنے لگتے, وہ پھر اس کو سنبھالتا ہے اور اسی چکر میں وہ بہت سارے اچھے کھانوں سے محروم رہ جاتا ہے کیونکہ کھانے تیزی سے آگے چلتے جا رہے تھے. لے کر جو سرونٹس تھے ان کے وہ لے کر چلتے جا رہے تھے کہ جس نے جو لینا ہے وہ روکے گا اور روک کر اپنی پلیٹ میں ڈالتا جائے گا, لیکن وہ بہت سارے کھانوں سے محروم رہ گیا اور اپنی گٹھری کو سنبھالتا رہ گیا. ضیافت ختم ہو گئی, بھکاری اپنے گھر چلا گیا اسی شاہی لباس میں اور وہ بات پوری ہوئی. شہزادے نے اس سے لباس نہیں مانگا, لیکن لوگ ایک بات اس شاہی لباس کی بجائے اس بوڑھے شخص کے بارے میں ایک بات یاد کرنا شروع ہو گئے کہ چیتھڑوں سے بھرا ہوا بوڑھا آدمی, چیتھڑوں سے بھرا ہوا بوڑھا آدمی, شاہی لباس اس کا بھول گئے. کیونکہ ہوا کیا کہ ایک وقت ایسا آیا کہ وہ بہت زیادہ بیمار ہو گیا, اور جب وہ شخص بہت زیادہ بیمار ہو گیا تو بادشاہ جو ہے اس کی اس جھونپڑی میں اس سے ملنے کے لیے آیا. تو
बादशाह को बहुत दुख हुआ, और जब बादशाह बहुत दुखी हुआ तो उस भिखारी को बादशाह शहजादे की वो बात याद आई जो उसने कही थी कि अब ये लिबास तुम्हारा है, तुम्हें चीथड़ों वाला लिबास पहनने की दोबारा जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन मैं उसी को संभालता रह गया। भिखारी अपने आप पर ही पछताया कि मैं जिंदगी की बहुत ज्यादा नेमतों से गाफिल रहा, इन चीथड़ों को संभालते हुए, इन फटे पुराने कपड़ों को संभालते हुए, अपनी पुरानी इंसानियत को संभालते हुए, अपने पुराने दुखों को संभालते हुए, अपनी पुरानी गुर्बत को संभालते हुए, अपने पुराने वो सारे माजी के गुजरे हुए लम्हात को संभालते हुए, मैं बहुत सारी वो बातें जो मुझे नए तौर पर मिल चुकी थी, मैं उनसे महरूम रह गया। और आज बहुत सारे ईमानदार भी सेम ऐसे ही हैं। बहुत सारे ईमानदार क्या करते हैं, उन्हें बहुत कुछ नया मिल चुका होता है, लेकिन उसके बावजूद वो क्या करते हैं, अपनी पुरानी इंसानियत में जिंदगी गुजारे होते हैं। और इब्रानियों 8:12 कहते हैं, इसलिए कि मैं उनकी नाराजगियों पर रहम करूंगा और उनके गुनाहों को फिर कभी याद ना करूंगा। हमारा खुदा फरमा रहा है, अगर हम खुद को खुद गुनाहों में नहीं गिराएंगे तो हमारा खुदा इस कदर खूबसूरत खुदा है कि वो समंदर की अथाह गहराइयों के अंदर हमारे गुनाह डालकर वहां पर लिख देता है कि अब यहाँ पर बंसी डालना मना है, अब यहाँ पर कोई भी खूंटी लगाकर वहां से कुछ नहीं निकाल सकता। जब तक हम खुद उस इंसानियत में दोबारा ना गिराएं, अपनी पुरानी इंसानियत में दोबारा ना लेके जाएं, तो एक और खूबसूरत वादा यूहन्ना 10:10 में है, मैं इसलिए आया कि वो जिंदगी पाए और कसरत से पाए, जिंदगी पाए और कसरत से पाए। अब बादशाहों के बादशाह के बेटे और बेटियां हैं, अब किसी फकीर के नहीं है कि आप भिखारियों की तरह मांगे। अगर खुदा के खादिम के बच्चे इनसे मांगेंगे कुछ तो कैसे मांगेंगे, हक के साथ, डैडा हमें ये चीज चाहिए। लेकिन अगर वो भिखारियों की तरह मांगेंगे, डैडा अल्लाह दे नाम ते सानू दे छड़ो, तो क्या वो भिखारी नहीं कहलाएंगे? सानू यसू दे नाम ते दे छड़ो, सानू फलाने दे नाम ते दे दो, सानू फलाने, मतलब सिफारिशें डालकर भी नहीं आएंगे, बल्कि कैसे आएंगे, डायरेक्ट आएंगे। क्यों? ये बादशाह के बेटे, और हमें भी शाही काहिनों का फिरका कहा गया है। तो जब हम शाही काहिनों का फिरका है तो हमें अपनी ये इंसानियत नहीं भूलनी चाहिए, हमें अपना नयापन नहीं भूलना चाहिए कि हम खुदावन में नए हैं। इसलिए हमें कभी भी पुरानी इंसानियत की तरफ नहीं लौटना चाहिए और एक नए मकसद के साथ जीना चाहिए। हमें पुराने एक तो इंसानियत को भूलना, दूसरा हमें नए मकसद के साथ, हम माजी में नहीं जानते कि हम क्या थे, हमें भूलना पड़ेगा और नया अपने आप को करके खुदावन में जीना होगा। हम सिर्फ ये मत कहें कि हमने जीना है, बूढ़े हो जाना है, अपने बच्चों की परवरिश करनी है, उनका फ्यूचर बनाना है, घर बनाना है, ये करना है, वो करना है और हमारी जिंदगी खत्म। बल्कि हमारे लिए ये नया है कि हमने दूसरी अक़वाम की तरह सिर्फ कब्र में नहीं रहना, बल्कि हमारा अपनी घर कहाँ पर है, आसमान पर, और हमें उस घर के मुंतज़िर रहना है। हमें नए मकसद के साथ जीना है और हमें नए तौर से जीना है। दूसरा ग्रंथियों 5वां बाब और 20वीं आयत कहती है, बस हम सब मसीह के एलची हैं। एलची पता क्या होता है? सफीर है, यानी हम सब, जैसे अमेरिका का सफीर जो है वो यहाँ पर अम्बेसी के अंदर मौजूद होगा और वो अमेरिकन अम्बेसी की नुमाइंदगी कर रहा होगा। हम यहाँ पर जमीन पर रहते हुए अपने यहोवा खुदा के सफीर हैं, एलची हैं। और जब एलची हैं तो कहता है गोया हमारे वसीला से खुदा इल्तमास करता है, इस जिंदगी का मकसद खुदा के साथ है। दुनिया यीशु मसीह को जानना चाहती है, लेकिन ये हम दुनिया हमारा अबदी घर नहीं है, बल्कि क्या है, ये आरजी घर है। हमने यहाँ से वापस अपने उस असली घर में लौटना है। और एक सफीर या एलची करता क्या है? अगर हम सफीर हैं, अगर हम एलची हैं, तो हमारा काम क्या है? मैंने कहा कि हम एम्बेसडर्स हैं, हम एम्बेसडर्स हैं। आप में से कौन कौन एम्बेसी में अब तक जा चुका है? किसी भी एम्बेसी में जाने का किस किस को इत्तेफाक हुआ है? 2 लोग। और एम्बेसी, अगर आप सऊदी अरब की एम्बेसी में जाएंगे, वहाँ सऊदी अरब का एम्बेसडर बैठा होगा। अगर आप अमेरिका की या किसी और कंट्री के जाएंगे, वहाँ पर अमेरिकन एम्बेसडर बैठा होगा, चाइना का एम्बेसडर चाइना की एम्बेसी के लिए बैठा होगा। लेकिन हम एम्बेसडर पता किस चीज के हैं?
आसमान के। हम कहाँ के एम्बेसडर्स हैं? आसमान के। और खुदावंद फरमा रहे हैं कि हमारे वसीला से लोग इल्तमास कर कर खुदावंद के हुजूर पहुंचते हैं। जबरदस्त किस्म की नई मखलूक की है ये बरकत। हम जब नए हो चुके हैं, हम खालिक के वसीला से, उस कादर मुतले के वसीला से हम में नयापन आ चुका है, तो हम अब उसके एलची हैं, हम अब उसके सफीर हैं। और सफीरों का सबसे जबरदस्त काम पता क्या होता है? अपने बादशाह के दिमाग तक पहुंचते हैं। खुदा के खादिम भी यहाँ पर बैठे हैं। मैं इसलिए ज्यादातर इनकी एग्जांपल्स देती हूँ कि मैं सरमन खुद सुना रही होती हूँ, हालांकि मैं जानती हूँ कि मेरे साथ भी बहुत सारे ऐसे वाक़यात पेश आते हैं, लेकिन मैं चाहती हूँ कि आप इनके वसीला से चूंकि ज्यादातर बरकतों को रिसीव कर। अब खुदा की बंदी रजिया परवेज का ऑपरेट होना था, जानते हैं अनकॉन्शियसली मैं बात नहीं करूंगी, खुदा के खादिम के मुंह से हम लोग दुआ रात को कर रहे हैं कि खुदा तेरी बंदी ने सुबह ऑपरेट के लिए जाना है। दुआ खत्म हुई, खुदा के बंदा खुदा के दिमाग की बात तक पहुंच चुका। क्यों? ये सफीर है खुदा का। और इनके मुंह से लफ्ज क्या अदा हो रहे हैं कि हम परसों मिलेंगे आपके साथ। मैं एकदम से बोल उठी, मैंने कहा आप जानते हैं आप क्या कह रहे हैं? ऑपरेट शुभ है, आपने कैंसिल कर दिया अपने लफ्जों को अदा करके। आप कह रहे हैं हम परसों मिलेंगे, कहते नहीं। और कहते हैं 12 बज चुके, आज का दिन स्टार्ट हो चुका है, अगला दिन शुरू हो चुका, यानी वो दिन भी क्या, हम उसके 2 दिन बाद मिलेंगे। ये अदा कर चुके। सुबह खुदा की बंदी जो है ऑपरेट के लिए जा रही है। ऑपरेट डॉक्टर सुबह 12 बजे का टाइम देते हैं, कैंसिल। 2 बजे का टाइम देते हैं, कैंसिल। रात 6 बजे का टाइम दे रहे हैं, कैंसिल। 9 बजे का टाइम, 9 बजे ऑपरेशन थिएटर में ले जाकर घंटा रख के वापस भेज कर कहते हैं परसों होगा ऑपरेट। क्यों? खुदा के सफीर खुदा के दिमाग की बातों तक पहुंच जाते हैं। आमीन। और मैं इस बात को जब मैं लिख रही थी, मैंने कहा खुदावन तेरे लोग जो तेरे एलची हैं, जो नई मखलूक बन चुके होते हैं, वो तेरे दिमाग तक पहुंचते हैं और खुदावन को जलाल दे रहे होते हैं। और जब सेकंड थर्ड डे जो इनके मुंह से लफ्ज अदा हो गए, थर्ड डे ही ऑपरेट हो रहा है। क्यों? क्योंकि एलची खुदा के दिमाग तक पहुंचते हैं, मुसलसल रास्ते में रहते हैं। खुदा क्या फरमा रहे हैं, खुदा कैसे बात कर रहे हैं, खुदा अगला प्लान क्या बनाने वाला है, मुसलसल रास्ते में रहते हैं। आप देखिए, आप एम्बेसडर्स के पास जाकर देखिए, आप जूं ही कोई पेपर साइन करेंगे, फौरन से वो अपने मुल्क को खबर दे देंगे कि अब ये बंदे का हमने रिजेक्ट कर दिया, इस बंदे को हमने ओके कर दिया। मुसलसल रास्ते में रहते हैं। एलची भी मुसलसल रास्ते में रहते हैं और अपने दिल की बल्कि अपने दिल की नहीं, बल्कि सिर्फ अपने बादशाह के दिल की बात को सुनते। अपने दिल की नहीं सुनते कि हमारा दिल क्या कह रहा है, हमारा दिमाग क्या कह रहा है, बल्कि उनका ध्यान कहां पर लगा रहता है? अपने बादशाह के साथ, क्योंकि वो उसके एलची होते हैं। और दूसरा काला ग्रंथियों 7:21 फरमाता है और दुनियावी कारोबार करने वाले ऐसे हो कि दुनिया ही के ना हो जाए, क्योंकि दुनिया की शक्ल बदलती जाती है। हम जितने दुनिया में रहते हैं ना, दुनिया में जितने कारोबार कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी अगर हमारा दिल हमारे खुदावन के साथ जुड़ा है, हम नए मखलूक बन चुके हैं, हम खालिक में नए हो चुके हैं, हम बैप्टाइज हो चुके हैं, नए सिरे से पैदा हो चुके हैं, तो फिर हमारा दिल हमारे खुदा से लगा रहना चाहिए। और अगर हम उसकी अमानत में खयानत करते हैं, हम उसकी नुमाइंदगी नहीं करते, हम उसके दिल की आवाज को नहीं सुनते, इस लिहाज से हम अमानत में क्या करते हैं? खयानत कर रहे होते हैं। ये सिर्फ ये नहीं कि खुदा के खादमों के लिए कहा गया कि वो एलची है, हम सबों के लिए ये बात की गई है। हम सब जो नए सिरे से पैदा हो जाते हैं, हम सब जो नई मखलूक बन जाते हैं, जो खालिक के हाथों से नए हो जाते हैं, हम सब खुदा के एलची हैं, हम सब खुदा के सफीर हैं। लेकिन वजह क्या है कि जब हम खुदावन से अपना दिल लगा लेंगे, तो उसके बाद हम उसके दिल की आवाज को भी सुनना शुरू करेंगे। एक और कहानी है ली स्टीन बोर्ड की। ली स्टीन बोर्ड कंपनी जो है, उसके बारे में बता दिए, जो नमक के गोश्त का एक सामान न्यू ओवरलैंड से मेम्फिस लेकर जा रही थी, और जब वो समुद्री रास्ते में से गुजर रही थी, तो कुछ और कश्तियां भी गुजरना शुरू हुई जो उसे क्रॉस करना चाहती थी। अब रेस लग गई। अब ये जो कश्ती लेकर जा रहे थे, इन्होंने क्या किया, इन्होंने वो उस कश्ती के अंदर और वो डालना शुरू किए कोयले, ताकि धुआं ज्यादा होना शुरू, लेकिन कुछ फर्क ना पड़ा, दूसरी कश्तियां आगे
बढ़ना शुरू हो गई। अब ये जो शख्स है ना, जिन्होंने न्यू ओरलियंस में जाना था, इन्होंने क्या किया, इनके पास सुअर का गोश्त था नमक लगा के रखा हुआ, इन्होंने वो थोड़ा सा जब डाला तो एकदम से धुआं भरना शुरू हुआ, कश्ती की स्पीड ज्यादा होगी। अब इन्होंने बार बार ये अमल दोहराना शुरू कर दिया, रफ्तार बढ़ाने के लिए बार बार डाल रहे हैं, बार बार डाल रहे हैं, बार बार। और दूसरी तरफ से जब ये अपने मंजिल पर पहुंच रहे थे, झंडे लहराना शुरू हो गए, लोगों ने तालियां बजाना शुरू कर दी कि ये कश्ती जो है ये जीत गई। अब जब मंजिल पर पहुंचते हैं तो कैप्टन डिमांड करता है गोश्त लाओ, लेकिन गोश्त वो सारा जला चुके थे, गोश्त उनके पास खत्म हो चुका था। आज मेरा और आपका भी बाजू का यही हाल होता है, हम दूसरों से आगे बढ़ना चाह रहे होते हैं, हमारे पास मकसद सिर्फ खुदावन का होना चाहिए कि खुदा हमारी जिंदगी से क्या चाहता है, लेकिन हम दूसरों से आगे बढ़ना चाह रहे होते हैं। हम उस दौड़ में बाजू का अपना सब कुछ जला बैठते हैं, हम अपने वो फायदे की चीजों को भी जलाकर राख कर बैठे होते हैं। और ये बहुत ज्यादा कहानी जो है ये हम सबों पर लागू हो रही है। जैसे मैंने पहले कहा कि हमें माजी में नहीं जीना, सेकंड कि हमें नए मकसद के साथ जीना है। अब नया मकसद ये नहीं कि सिर्फ हमने जीतना ही जीतना है और जीत के लिए हमें अपना सब कुछ तबाह करना है, अपना सब कुछ दांव पे लगाना है, बल्कि क्या है कि खुदावन के नजदीक हमारा मकसद जो है वो जीने का हमारे अंदर वो सबसे अहमियत रखना चाहिए। और बाइबल मुकद्दस हमें सबसे बड़ी बात ये नहीं बता रही कि अगर कोई मसीही है, अगर कोई मसीही है, क्या ये लिखा हुआ है, दोबारा से जरा दूसरा ग्रंथियों 5वां बाब और उसकी 17वीं आयत। इसलिए अगर कोई, ऊंचा बोलिएगा, अगर कोई पीछे भाइयों के पास अगर है बाइबल मुकद्दस तो वहां से आवाज आनी चाहिए। अगर कोई किसमें है, लिखा हुआ मसीही है, नहीं लिखा हुआ इज इन क्राइस्ट, इज इन क्राइस्ट, यीशु मसीह में, ना कि मसीही। मसीही की यहां पर बात ही नहीं है, बल्कि क्या है, इज इन क्राइस्ट। और इज इन क्राइस्ट यानी यीशु मसीह में नई मखलूक, तो वो नया मखलूक है। और नया मखलूक के लिए जो यूनानी वर्ड यूज किया गया वो है कायानोस। कायानोस ऐसी चीज जो पुरानी को बदलती नहीं बल्कि बिल्कुल नई हो, ऐसी चीज जो हमें नयापन दिखाना शुरू करे, ऐसा भेद जो हमें नया दिखाए। रूहुल कुद्स इसलिए नहीं भेजा गया कि हम गैर जुबानें बोले, हम गैर जुबानें बोलते जाए और सोचे कि हमें बहुत सारा लोग जो है वो समझेंगे कि हम तो बहुत ज्यादा रूहानी है, बल्कि इसलिए भेजा गया कि आपको और मुझे यीशु की मानद बनाना शुरू करें। आमीन। रूहुल कुद्स हमें इसलिए मिला कि हम यीशु की मानद बनते जाएं, हम यीशु में पवित्र होते चले जाएं, हम यीशु में जुड़ते चले जाएं, हम यीशु के अंदर इस कदर जुड़ जाए कि उसके बाद हमें कोई चीज अलग ना कर पाए। आमीन। ऐसी नई मखलूक, हम भिखारियों की तरह नहीं बल्कि बादशाह के बेटे बेटियों की तरह जिंदगी गुजारना शुरू करें। इसके लिए दो लफ्ज अमूमन यूज किए जाते हैं नई मखलूक के लिए, न्यूएस और कायानोस। न्यूएस ऐसी चीजें होती हैं जो कि चीज को नया कर देती हैं। आईफोन लोगों के लिए क्रेज बन चुका है, यानी जैसे लोग पागल हुए हैं आईफोन के लिए। आईफोन 10 आया, 11 आया, 12 आया, 13 आया, 14 आया, 15 आया, 17 आ गया। है क्या नयापन उसमें? क्या है? आईफोन ही है ना, कुछ नया है, वर्जन चेंज है, कुछ नया है, इसका कैमरा थोड़ा अच्छा है, ये स्लिम फिट है, ये ऐसे है, ये वैसे है, ये वो है, ये वो है, लेकिन है क्या? न्यूएस है, कायानोस नहीं है, कायानोस नहीं है, उसी का नया वर्जन है, कायानोस नहीं है, नया बिल्कुल जैसे हटकर कुछ बना देना होता है वो कुछ ऐसा नहीं हुआ, बल्कि न्यूएस है। यानी यूनानी दो अल्फाज नई मखलूक के लिए, न्यूएस NEWES और कायानोस KAINOS, कायानोस। कायानोस यानी बिल्कुल नया होना। और ये जो लफ्ज कायानोस है ये न्यू क्रिएशन है, ऐसी क्रिएशन, ऐसी मखलूक जो पहले नहीं थी, जिसका मुतबादिल पहले मौजूद नहीं था। अगर देखा जाए तो गाड़ी नहीं आई, जिनके पास कोई भी गाड़ी है किसी भी मॉडल की है वोट डालकर, लेकिन न्यू वर्जन ही, लेकिन जो ही गाड़ी के बजाय रॉकेट आ गया,
कायानोस हो गया, बिल्कुल एक नई तख्लीक हो गई। सेम इसी तरह कायानोस के बारे में कहा जाता है, कायानोस मीन्स अ न्यू काइंड ऑफ क्रिएशन और स्पीशीज दैट नेवर एग्जिस्टेड बिफोर, यानी ऐसी मखलूक जो पहले वजूद में ही नहीं थी। कायानोस ऐसे लोग हैं हम जो जिस्म में जिस्मानी तौर पर पैदा हो गए, हम कहते हैं हम नई मखलूक, लेकिन नई मखलूक इस तौर से कि हम ऑलरेडी मौजूद होने के बावजूद बिल्कुल खुदावंद ने हमें नया कर दिया होता है। हमें बिल्कुल एक ऐसा शख्स, एक ऐसी शख्सियत जो यीशु की माने ढलती चली जा रही होती है, हमें ऐसी शख्सियत वो बनाना शुरू कर देता है, हमें ऐसा बनाना शुरू कर देता है। कायानोस का मतलब जो पहले थी ही नहीं। पौलुस रसूल कहता है कि मैंने जानबूझकर ये लफ्ज नहीं इस्तेमाल किया कायानोस, बल्कि मैं इसकी रियलिटी जानता था, मैं इसकी हकीकत जानता था कि कायानोस है क्या। पुराना जो आप सोचे कि अगर ये वॉलेट पुराना है, इसको साफ कर दूं तो ये नया हो जाएगा, सूट जो मैंने पहना है धो लूं तो ये नया हो जाएगा, लगेगा नया ही लेकिन है तो पुराना ही। लेकिन कायानोस ऐसा है जो बिल्कुल नया होगा, जो पहले जैसा था ही नहीं, बल्कि एक नई मखलूक। फरिश्ते खुदा ने बनाए, जानवर खुदा ने बनाए, इंसान खुदा ने बनाए, लेकिन अब नई मखलूक खुदा ने बना डाली, यानी सारी कैटेगरीज खुदा ने बना दी, स्पीशीज बना दी। स्पीशीज में आपके जितने हैवानात हैं, जितने पानी के जानवर, ये सारी की सारी शामिल हो जाती है, और सब बनाई, जानवर भी बना दिए, नबातात, हैवानात, जानवर सब कुछ बना दिए, इंसान भी बनाया। लेकिन अब उसने क्या कहा, नया मखलूक जो एलियन नहीं है, जो जमीन के नीचे बोने भी नहीं है, एक नई मखलूक, ऐसी मखलूक जो फरिश्तों से भी बढ़कर है और फरिश्तों का भी इंसाफ करने वाली है। हालेलुया। ऐसी मखलूक के फरिश्तों को भी वो रुतबा नहीं दिया, बल्कि वो रुतबा उस नई मखलूक को दे दिया कि वो किसका इंसाफ करेंगे, फरिश्तों का इंसाफ करेंगे। ऐसी नई मखलूक जिसमें अजीब काम खुदावंद करेगा, लेकिन वो जो यीशु मसीह में है वो नई मखलूक है, जो किसमें, यीशु मसीह में है, वो नई मखलूक है। और कायानोस ये वही लफ्ज है जो खुदा ने कायनात की तख्लीक के लिए भी इस्तेमाल किया कि रोशनी हो जा तो रोशनी हो गई, यानी जो पहले चीज मौजूद ही नहीं थी, तारीकी को रोशनी से जुदा करके कहा रोशनी हो जा, रोशनी हो गई। पानी और खुशकी दोनों को अलग कर दिया, यानी अलग चीज, एक नई चीज, उसके लिए कायानोस इस्तेमाल किया। और आज वो मेरे और आपके लिए जो यीशु मसीह में है, उनके लिए वो कहता है कि वो नई मखलूक है। आमीन। थोड़ा सा लेके ना जरा तो कहिए एक दूसरे को, मैं ईमान रखता हूं मैं नई मखलूक हूं। बोलिए जरा, ताकि आप लोग थोड़ा सा एक्टिव हो जाए। एक दूसरे को बोलिए कि मैं नई मखलूक हूं, मैं यीशु के खून से धुला धुली हूं, इसलिए मैं नई मखलूक हूं। मैं किस में, मैं मसीही सी नहीं सिर्फ कि बल्कि क्या हूं, मैं मसीह में हूं। किस में हूं, मसीह में हूं, इसलिए क्या हूं, मैं नई मखलूक हूं। इसलिए एक बात कि ये मजहब की बात नहीं, ये जात पात की बात नहीं, किसी जात पात की बात नहीं। यहां पर नई मखलूक जात पात से नहीं, नई मखलूक नाम बदलने से भी नहीं कि मैं अगर हिंदू थी तो मेरा नाम कोई राम चम सब कुछ होगा तो मैं अब चेंज होकर तो मैं बन गई मरियम। नहीं, ऐसा भी कुछ नहीं, कोई नाम की चेंजिंग नहीं, कोई जात पात की चेंजिंग नहीं, बल्कि नई मखलूक जो खुदावंद यीशु मसीह हमें बना देता है, जो खुदावंद यीशु मसीह में हम बन जाते हैं। क्योंकि हम कैसे बनेंगे, जब खुदावंद हमें बदल देगा, हम यीशु मसीह में आ जाएंगे तो हम नई मखलूक है। हाँ, मैं मसीह में हूँ, इसलिए मेरा नाम के साथ सिर्फ मसीह नहीं लगा। मैं बड़े फख्र से कहूंगी भाई मैं 16 पुश्तों से मसीह हूँ, और मेरे दादा परदादा, उसके लकड़दादा सारे जो थे वो मसीह, उनके नाम के साथ यूसुफ मसीह लग गया, उनके नाम के साथ लाजर मसीह लग गया। आगे परदादे शहजादा का नाम नहीं आता इसलिए नहीं बोलूंगी, मतलब ये सब नाम नहीं। मसीह सिर्फ पुश्तों में नहीं आ रहा, बल्कि कहां पर, मसीह में आने से हम मसीह हैं, मसीह में आने से हम मसीही हैं। हमारे पुश्तों में कहा जाता है कि अगर मैं मसीही घराने में
हुई तो मैं मसीहियत एक मजहब का टाइटल मेरे साथ लग गया कि मैं मसीही बन गई। लेकिन मसीह में नई मखलूक मैं तब बनूंगी जब मैं मसीह की मानद बनती जाऊंगी। जब मैं मसीह में आ जाऊंगी तो तब मैं मसीही हकीकतन कहलाऊंगी और नई मखलूक बन जाऊंगी। एक मजहब एक शख्स को उसी मजहब में जन्म बेशक देता है, लेकिन अलग मखलूक रूह में जन्म रूह ही दे सकता है। और जब आपकी रूह से कनेक्टेड हो जाएगी तब आप नई मखलूक बन जाएंगे। खुदावंद यीशु मसीह हमें रूह में नया करने के लिए आया हुआ है। हमारे जिस्म को नया करने के लिए नहीं वो आया, बल्कि कहां पर? रूह में नया करने। अब पैदा होने से पहले कहां थे? बता सकते हैं? मैं पैदा होने से पहले कहां पर थी? भाई साहब आप बताइए, आप पैदा होने से पहले कहां पर थे? आपके लिए हम सब देना आसान है किसी को। भाई साहब देखिएगा, आप पैदा होने से पहले कहां पर थे? अपने बाप के तुहम में। कहां पर? अपने बाप के तुहम में। विल्सन साहब के अंदर ये मौजूद थे। विल्सन साहब फजल साहब के अंदर मौजूद थे। फजल साहब आगे पीछे चलते जाए, नस्लों में चलते जाए। आप सब भी अपने आप को देखिए कि आप अपने बाप के अंदर, बाप से दादा, दादा से परदादा, लक्कड़ दादा, दादा दादा से लड़ी चलाते जाए, लेकिन एंड पे आके आप आदम के अंदर मौजूद थे। और आदम का तुहम ऐसा तुहम था जो कि करप्ट हो गया, जो कि गुनाह आलूदा हो गया। और उस गुनाह आलूदा तुहम को चेंज करने के लिए मेरे खुदावंद यहोवा खुदा ने असल ही से प्लान बना दिया कि अब इन्हें नई मखलूक बनाना है। अब मुझे अपने बेटे यीशु के खून से नहीं धोना। और वो उसने ऐसा प्लान करके यीशु को जमीन पर भेजा जिसे फरिश्तों से भी कमतर बना दिया, इंसानों से भी कमतर बना दिया। इस कदर जिल्लत के साथ उसे पैदा किया और मेरे और आपके लिए उस तुहम को चेंज करने के लिए उसने इस जमीन पर यीशु मसीह को उतार कर मेरा और आपका तुहम चेंज करके हमें नई मखलूक बनाकर खुदा के साथ जोड़ दिया। हालेलुया। और ये इलाही प्लान खुदा के अंदर पहले से मौजूद कि मुझे और आपको कैसे उसने नई मखलूक बनाया, मुझे और आपको उसने कैसे नई मखलूक के अंदर जन्म दिलवा दिया। और उम्मीद 5:12 कहता है, बस जिस तरह एक आदमी के सबब से गुनाह दुनिया में आया, गुनाह के सबब से मौत आई और यूं मौत सब आदमियों में फैल गई, इसलिए कि सबने गुनाह किया और गुनाह की मजदूरी मौत थी। लेकिन मेरे और आपके यीशु ने इस मजदूरी को भी अपने ऊपर लिया। और कुलसिया 3:3 फरमाती है, क्योंकि तुम मर गए थे और तुम्हारी जिंदगी मसीह के साथ खुदा में पोशीदा है, खुदा में छुपी हुई है। और खुदावन में जब हमारी जिंदगी छुपी हुई है तो हम खुदावन में पोशीदा है, हम खुदावन के अंदर मौजूद है, हम खुदावन के उस मंसूबे के अंदर मौजूद है, हम खुदावन के उस इलाही प्लान के अंदर मौजूद है। और बाइबल मुकद्दस हमें जबरदस्त चीज सिखाती है कि खुदावन यीशु मसीह जब मसलूब हुए तो मैं और आप मसलूब हुए। खुदावन यीशु मसीह जब दफन हुए तो मैं और आप उसमें दफन हुए। खुदावन यीशु मसीह जब जी उठे तो मैं और आप जी उठे। और खुदावन यीशु मसीह जब आसमान पर चढ़ गए तो उस जगह पर भी मैं और आप अब मौजूद है। हालेलुया। क्योंकि यही से नई मखलूक हमें सिखा रही है कि हम रूहानी मायनों में आसमान पर भी मौजूद है। हम जिस्म में तो यहाँ पर है, लेकिन हम जब नई मखलूक है तो हम बाप के दाहिने हाथ उस बेटे के साथ मौजूद है। आमीन। और ये ईमान आज मुझे और आपको मजबूती के साथ इस कलाम को थामना पड़ेगा। हमें दुनियादारी में से खुद को निकालना पड़ेगा, दुनिया की शक्ल में से खुद को निकालना पड़ेगा। दुनिया की शक्ल जो रोज बरोज बदलती जा रही है और दुनिया सिर्फ दुनियादारी में खुद को बदलने का सोचती है, लेकिन जो नई मखलूक है वो खुदावन में खुद को बदलने का सोचेंगे, वो खुदावन के अंदर खुद को ढालने का सोचेंगे, वो खुदावन के अंदर खुद को नया बनाने का सोचेंगे। और पौलुस रसूल ने भी जो खत लिखा है ना, वो जिस्मानी नहीं बल्कि रूहानी आलम में लिखा है और रूहानी लोगों के लिए लिखा हुआ है कि खुदावन के जो लोग हैं, जो नई मखलूक हैं, वही इस निजात का, इस बड़ी खुशखबरी का मजा चखेंगे। जिस शख्स ने आपको जिस्म में जन्म दिया वो आपका जिस्मानी बाप, और जिस शख्स ने आपको रूह में जन्म दिया, आपको रूह के वसीला से एक नया जन्म दे दिया, वो आपका रूहानी बाप, वो आपकी रूहानी माँ।
یعنی جسم میں جنم دینے والا باپ جو جسمانی ہے اس کے ساتھ میرا اور آپ کا رشتہ عارضی ہے. میرا باپ بھی خداوند میں سو گیا, خدا کے خادم کا باپ بھی خداوند میں سو گیا, رشتہ عارضی پرماننٹ نہیں ہے, بہت لمبا عرصہ چلنے والا نہیں ہے, بلکہ کیا ہے کہ بالکل عارضی رشتہ ہے, تھوڑے وقت کا رشتہ ہے. لیکن روحانی باپ کے ساتھ جب ہم رشتہ جوڑ لیتے ہیں تو وہ رشتہ پرماننٹ رشتہ بن جاتا ہے, مستقل رشتہ بن جاتا ہے, جس کو نہ تو کوئی توڑ سکا اور نہ ہی کبھی کوئی توڑ سکے گا, بلکہ وہ رشتہ ازل سے ہے اور اب تک جڑا رہے گا. آمین. آپ کے جسمانی ماں باپ آپ کو چھوڑ سکتے ہیں, لیکن آپ کے روحانی ماں باپ ہمیشہ روح میں آپ کے ساتھ کنیکٹڈ رہتے ہیں, ہمیشہ روح میں آپ کے ساتھ جڑے رہتے ہیں. اگر آپ کا شہر پوچھا جائے تو ابھی آپ شہر سیالکوٹ میں ہیں, کچھ آپ کے ریلیٹیو لاہور, اسلام آباد, کراچی, ادر سٹیز میں ہوں گے, لیکن اگر آپ کا جسم کے طور پر دیکھا جائے, آپ کا جی پی اے ہمیں یہ بتائے گا کہ آپ اس جگہ پر موجود ہیں, لیکن روح میں صرف ایک ہی شخصیت جان سکتی ہے کہ آپ اس وقت کہاں کی میں, اور وہ صرف اور صرف یہوہ خدا, اس کا بیٹا یسوع مسیح روح القدس ہے. ہاللویا. اور روح میں آپ آسمانوں پر ہے, اس آسمانی مخلوق کے ساتھ خداوند کو جلال دیں گے. ہاللویا. اگر آپ نئی مخلوق بنتے جائیں گے تو باپ کے ساتھ پرماننٹ رشتہ, باپ کے ان اعلیٰ مقاموں میں آپ کی جگہ, اور آپ کو کوئی بھی ٹریس نہیں کر پائے گا. زمین پر آپ کا ٹریس کرنا آسان ہے, لیکن آسمانی مقاموں میں ابلیس کی بھی حد ہے اور وہ ان مقاموں کو کراس نہیں کر سکتا. آج اب یہاں پر رہتے ہوئے بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں, دکھی ہوتے ہیں کہ یہ اس طرح سے ہمیں دکھ دیا جا رہا ہے, ابلیس ہمیں اس طرح سے ستا رہا ہے, لیکن ان مقاموں میں ایک حد بندی خداوند نے باندھ رکھی ہے جہاں پر کوئی بھی قوت پہنچ نہیں سکتی ابلیس کی. یوحنا 3:13 فرماتا ہے آسمان پر کوئی نہیں چڑھا سوائے اس کے جو آسمان سے اترا. آسمان پر کوئی نہیں چڑھا سوائے اس کے جو آسمان پر چڑھا. یعنی ابن آدم جو آسمان میں ہے, کتنے لوگ جانتے ہیں کہ ہم مسیح کے ساتھ آسمانی مقاموں میں تخت نشین ہیں؟ اب کتنے لوگ کہیں گے کہ ہم بھی وہاں پر موجود ہیں؟ آمین. زوردار تالیاں جو کہہ رہے ہیں کہ ہم اب آسمانی مقاموں میں موجود ہیں. ہم نئی مخلوق ہیں. ہاللویا. ہم یسوع کے خون سے دھلے ہیں, ہم بیپٹائزڈ ہیں, ہم نئے سرے سے پیدا ہو چکے ہیں, اور اب ہم یسوع مسیح میں ہیں. آمین. جب کبھی ہم بیمار ہو جاتے تو ہماری نگاہیں جو ہے نا وہ یسوع سے ہٹ جاتی ہیں. ہم پتہ کیا کہتے ہیں, پادری صاحب دیکھو ہوں ڈاکٹر کیا چھڑیا, پادری صاحب دیکھو ڈاکٹر کیا چھڑیا. ہماری نگاہیں چند لمحات کے لیے کہیں نا تو یسوع سے ہٹ جاتی ہیں, لیکن اپنی نگاہوں کو کبھی بھی یسوع سے مت ہٹایا کرے. کہا کیجئے کہ خداوند ہر ایک حالات کے اندر تو موجود ہے, کیونکہ میں تجھ میں ہوں. کہاں پر ہوں؟ اور جب میں تجھ میں ہوں تو میرے ہر حالات بھی تجھ میں موجود ہیں. آمین. اپنی نگاہیں پریشانیوں میں, دکھوں میں, تکلیفوں میں, بیماریوں میں, آندھیوں میں, طوفانوں میں کبھی بھی یسوع سے مت ہٹایا کرے, بلکہ اپنی نگاہوں کو ہمیشہ فوکس رکھا کرے خداوند یسوع مسیح کی ذات پر. کیونکہ یسوع مسیح ایک بات جو ابلیس کو ہمیشہ کہا کرتے تھے, اور وہ پتہ کیا, کیونکہ یسوع مسیح ایک کلام بولتے تھے کہ وہ اور باپ ایک ہے. اور ہم اب کہہ سکتے ہیں جب اگر ہم یسوع مسیح میں ہیں کہ میں اور یسوع مسیح ہم بھی ایک ہو رہے ہیں. آمین. ہم کامل نہیں لیکن کاملیت کی طرف بڑھ رہے ہیں. ہم یسوع نہیں لیکن یسوع کی مانند بنتے جا رہے ہیں, اس لیے کہ ہم اب یسوع مسیح میں ہیں. اور جب ہم ہیں تو ہم نئی مخلوق بنتے جا رہے ہیں. پہلا کرنتھیوں 6:17 فرماتا ہے جو خداوند کی صحبت میں رہتا ہے وہ اس کے ساتھ ایک روح ہوتا ہے. صحبت کہتا ہے رائٹر, ہمارا اردو کا رائٹر اردو بک میں کہتا ہے بری صحبتیں کس کو بگاڑتی ہیں؟ اچھی عادتوں کو بگاڑتی ہے. اور جو خداوند کی صحبت میں رہے گا وہ اس کے ساتھ ایک روح بھی ہوگا, اور اپنائے گا کون سی صحبتیں, کون سی عادات اپنائے گا؟ خداوند جیسی. آمین. اس لیے زیادہ سے زیادہ خدا کی صحبت میں رہنا شروع کیجیے, خدا کی صحبت میں وقت گزارنا شروع کیجیے, خداوند کے ساتھ جڑنا شروع کر دیجیے. آپ کے حالات کیسے بھی کیوں نہیں,
شکر گزاری کرتے ہوئے، جیسے اس کا بیٹا یسوع مسیح شکر گزاری کرتا تھا. صلیب پر ہے تب بھی شکر گزاری، کوڑے کھا رہے تب بھی شکر گزاری، تھکوایا جا رہا ہے تب بھی شکر گزاری، ہر طرح کے حالات میں شکر گزاری. اور وہ ہمیں بھی یہی سکھا رہا ہے کہ ہمیں ہر طرح کے حالات میں شکر گزار. اور جب ہم اس کی صحبت میں رہیں گے، میں خدا کے خادم کی صحبت میں زیادہ ٹائم گزارتی ہوں، تو میری نیچر پھر کیسی بنتی جائے گی؟ خدا کے خادم جیسی. کیوں؟ بیویاں اپنے شوہر کا جلال ظاہر کرتی ہیں. اگر وہ ان کی صحبت میں رہیں گی، ان کے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں گی، ان کی گفتگو کو اپنائیں گی، ان کی اچھی باتوں کو لیتی جائیں گی، تو وہ ان کے جیسی بنتی چلی جائیں گی. اسی طرح اگر ہم خدا کی صحبت میں رہیں گے تو خدا کی مانند بنتے چلے جائیں گے، خدا کے ان اصولوں کو اپناتے چلے جائیں گے. اور اگر آپ اس بات کو یقین کر لو کہ آپ خدا کی گلوری کو دیکھو گے، آپ خدا کے اس جلال کو دیکھو گے، تو آپ پولوس رسول کی طرح جانتے ہیں. پولوس رسول کہا جاتا ہے کال کوٹری میں بینک لگے ہوئے ہیں، کوڑے لگے ہوئے ہیں، زخم اس قدر زخموں سے پس اور بلڈ رس رہا ہے کہ جگہ جگہ اس کے بینک لگے ہوئے ہیں، اور پاؤں کاٹ میں ٹھوک دیے گئے ہوئے ہیں. کاٹ میں ٹھوکنے کا مطلب ہے چارپائی کے پائے اتار کر انہی کے اندر پاؤں آپ کے ٹھوک دیے جائیں. اتنی تکلیف دہ حالت کے جس کو برداشت کرنا مشکل. اور ایسی کال کوٹری جس میں کوئی روشنی نہیں، بدبو ہی بدبو. چھوٹی سی کال کوٹری جس میں وہ لیٹ نہیں سکتا تھا، بیٹھا ہوا تھا. اور جانتے ہیں کیا فرماتا ہے؟ کہتا ہے خوش رہو، پھر کہتا ہوں خداوند میں. کہتا ہے اپنی بیوی میں خوش رہو، کہتا ہے اپنے شوہر میں خوش رہو. نہیں کہتا وہ اپنے بچوں میں خوش رہو، نہیں کہتا اپنے بزنس میں خوش رہو، نہیں کہتا دنیا داری میں خوش رہو. وہ کہتا ہے خداوند میں خوش رہو. اس کال کوٹری میں جب وہ کہہ رہا ہے تو کیوں کہہ رہا ہے؟ کیونکہ وہ خداوند کی صحبت میں ہے، اس کی روح سے جڑی ہوئی ہے. آپ کے حالات کیسے بھی ہیں، کہنا شروع کیجئے خداوند میں خوش رہو. پھر کہتا ہوں خداوند میں خوش رہو. آپ خوش رہنا شروع کریں گے. آپ کی خوشی دنیاوی خوشی نہیں رہے گی، آپ کی خوشی دوسروں کی خوشی نہیں ہوگی، بلکہ آپ کی خوشی خداوند کی خوشی میں آ جائے گی. اور کلسیوں 3 باب 3 4 آیت، کیونکہ تم مر گئے اور تمہاری زندگی مسیح کے ساتھ خدا میں پوشیدہ ہے. اور جب مسیح جو ہماری زندگی ہے ظاہر کیا جائے گا تو تم بھی اس کے ساتھ جلال میں ظاہر کیے جاؤ گے. حوالہ نکالنا ہے تو ضرور نکالیے گا. کلسیوں 3 باب اس کی 3 اور 4 آیت، یہ اپنے آپ پر اپلائی کر کے کہیے کہ خداوند میں بھی جلال میں ظاہر کیا جاؤں گا، میں یسوع مسیح تیرے جلال میں ظاہر کیا جاؤں گا. بولنا شروع کیجیے گا بلند آواز کے ساتھ. بولیے کلیسیا، خداوند میں تیرے جلال میں ظاہر کیا جاؤں گا. آپ کی آواز. آمین. مشکل پتہ کیا ہے ہماری؟ مشکل یہ نہیں کہ ابلیس بہت بڑا ہے، یہ مشکل نہیں ہے. مشکل پتہ کب آتی ہے؟ جب ہم زمین پر دیکھتے ہیں، ہم اپنے حالات کو دیکھتے ہیں، ہم اپنے ارد گرد کی چیزوں کو دیکھنا شروع کرتے ہیں، تب ہمارا خدا چھوٹا اور ابلیس بڑا ہو جاتا ہے. ابلیس بڑا نہیں ہے، ابلیس زوراور نہیں ہے. اگر کبھی یہ ذہن میں آئے نا کہ آسمان کیسا ہوگا، مکاشفہ کی کتاب کھولا کریں. مکاشفہ کی کتاب میں جہاں جہاں پر آسمانی مقاموں کا ذکر ہے ان کو پڑھنا شروع کریں، ان کو میڈیٹیٹ کرنا شروع کریں. جانتے ہیں یہ سارے جادوگر کیا کرتے ہیں؟ علم پکڑتے ہیں. جس کسی کا بھی علم اس نے کرنا ہوتا ہے، یعنی کالا جادو کرنا ہے، وڈو جادو کرنا ہے، کوئی بھی جادو انہوں نے کرنا ہے، اس کے وہ جادو کی آیات پکڑ لیتے ہیں. انہوں نے بھی آیات کی صورت میں اس کو لکھا ہوتا ہے، اور ان کو میڈیٹیٹ کرنا شروع کرتے ہیں، ان پر ذہن فوکس کر لیتے ہیں ایسے کہ اس جگہ کے اندر خود کو لے جاتے ہیں. اور جب آنکھیں بند کرتے ہیں تو ان مقاموں میں خود کو لے کر جانا شروع کرتے ہیں، ان بدروہوں کے اندر خود کو لے کر جانا شروع کر دیتے ہیں. لیکن اگر ایماندار لوگ چاہتے ہیں کہ وہ آسمانی مقاموں کی سیر کرنا چاہیں، آسمانی مقاموں کا نظارہ کرنا شروع کریں، تو پھر آپ کو آسمانی مقاموں کی وہ آیات لینا پڑیں گی جہاں پر دودھ اور شہد کی ندیاں بہتی ہیں، جہاں پر 24 بزرگ ہر وقت قدوس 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 پکارتے ہیں، جہاں پر اس کا جلال بہتا ہے، جہاں پر فرشتگان بھی اس کو سجدے کرتے ہیں، جہاں پر کروبیاں بھی اس کے اپنے چہروں کو اپنے پروں سے ڈھانپ لیتے ہیں، جہاں پر سونے کی سڑکیں ہیں، جہاں پر اتنے خوبصورت باغات ہیں. آپ ان مقاموں میں خود کو لے کر جانا شروع کریں جہاں فرشتے
ستائش کر رہے ہوتے ہیں. ایک لمحہ کے لیے آنکھیں بند کر کے ان نظاروں میں خود کو لے کے جائیے. ایمان رکھتی ہوں آپ میں سے بہت سارے ابھی آسمانی مقاموں کی سیر کرنا شروع کریں گے, کیونکہ میرے خدا نے نئی مخلوق کے لیے آسمانی مقام بنائے ہوئے ہیں, اور وہ یہاں پر رہتے ہوئے آسمانی مقاموں کو دکھانا شروع کرتا ہے. لیکن آپ کو کرنا کیا پڑے گا؟ آپ کو میڈیٹیٹ کرنا پڑے گا, آپ کو اس پر فوکس کرنا پڑے گا, آپ کو اس کے اندر خود کو جیسے سمو دینا ہوتا ہے, آپ کو سمونا پڑے گا. آپ پھر ان آسمانی مقاموں کی سیر جو ہے وہ کرنا شروع کریں گے. آپ ان فرشتوں کو دیکھنا شروع کریں گے اور کہنا شروع کریں گے کہ اب فرشتے جو ہیں وہ میری رہنمائی کے لیے نیچے اترے, تاکہ میری رہنمائی اب فرشتے کرنا شروع کریں. میری رہنمائی اب فرشتے کرتے ہوئے مجھے ان مقاموں میں لے کر جانا شروع کریں. ایک بار ایک ایسا واقعہ پیش آیا کہ علیشا نبی کا نوکر کہتا ہے, علیشا بہت ساری فوج جو ہے وہ ہمیں ہلاک کرنے آ رہی ہے, دشمن کی فوجیں ہم پر بھاری ہیں, وہ بہت زیادہ تعداد میں ہے. علیشا کہتے ہیں آنکھیں بند کر کے, میں فوج نہیں بلکہ بہت زیادہ فرشتوں کی فوج دیکھ رہا ہوں ان کے خلاف کھڑی. آمین. جب کبھی آپ کے چوگرد لگے کہ بہت زیادہ دشمن زوراور ہو رہے ہیں, ان فرشتگان کو دیکھنا شروع کیجیے جو آپ کی مدد کے لیے ہر وقت آپ کے چوگرد کھڑے رہتے ہیں, آپ کے چوگرد ہمازن رہتے ہیں. ان فرشتوں کو آپ دیکھنا شروع کیجیے. لیکن کب؟ جب آپ کی روحانی آنکھیں کھلی ہوں گی. بہت سارے مسیحی جو ہیں آج جسم میں جی رہے ہیں, آج جسمانی حالتوں سے خود کو نکالیے. آج ان خواہشات کو جن میں آپ زندگی گزارے ہیں ان میں سے خود کو نکال کر خداوند کے ساتھ دل لگا لیجیے. آج کلیسیا پتہ کیا کہتی ہے؟ دل کرے گا تو چرچ جائیں گے, دل نہیں کیا تو چرچ نہیں جائیں گے. تھک گئے ہیں تو چرچ نہیں جا سکتے کیونکہ کل ڈیوٹی پہ آورز ہمارے زیادہ ہو گئے, ہم نے اوور ٹائم لگا لیا, تھک گئے. آج کپڑے دھونے ہیں, چرچ نہیں جائیں گے. آج مہمان 12 بجے آنے ہیں, صبح میں چرچ کوئی نہیں جانا. وہ تھوڑا سا ویٹ نہیں کریں گے کہ ہم کھانا بنانے میں تھوڑا لیٹ ہو جائے, لیکن ہم چرچ نہیں جائیں گے. کلیسیا اپنی منمانی کر رہی ہے. سبت کو وہ اہمیت جو حکم ہے, مرضی آپ کی نہیں پوچھی گئی. اگر آپ خروج 20 باب میں چلے جائیں تو وہاں پر حکم ہے, 10 احکام میں ایک حکم ہے کہ تو سبت کے دن کو کیا کرنا. کہا گیا کہ رشتے دار آئے, شادیاں کرو, بیاہ کرو, کوئی اور کام کرو, اس میں بالکل کوئی بات نہیں, بلکہ ایک ہی حکم, تو سبت کے دن کو پاک ماننا. اور جو سبت کے دن کو پاک مانتے ہیں وہ خداوند کی برکت کو ریسیو کرتے ہیں, خداوند کے جلال کو ریسیو کرتے ہیں, خداوند کے پاک فرشتگان کی خوشی کو اپنے اندر ریسیو کرتے ہیں, خداوند کی بڑی شکائنہ پریزنس میں موو کرتے ہیں. اور خداوند ان کے ان قربانیوں کو دیکھ رہا ہوتا ہے کہ, اور پھر وہ اپنے لبوں سے پکار سکتے ہیں کہ اس کے مار کھانے سے ہم نے شفا پائی, اس کے کوڑوں کی مار کے وسیلہ سے ہم زندہ ہیں, ہم شفا پا رہے ہیں. اور یہ جسم سے پھر آپ کی جان میں, اور جان سے آپ کی روح, اور روح سے پھر جان, اور جان سے جسم. ہماری باڈی میں 3 پارٹیکل کام کر رہے ہیں, روح, بدن اور جان. ہمارے 3 پارٹیکل کام کرتے ہیں, اور جن کے وسیلہ سے ہم ایک دوسرے کو آرڈر پیش کر رہے ہوتے ہیں. ہم جو جو آرڈر دیتے جائیں گے نا وہ ہماری روح کو ملتا جائے گا, اور روح جو حکم دیتی جائے گی وہ ہمارے بدن اور جان کو ملتا جائے گا. اب ڈپینڈ آپ پر ہے کہ آپ کیا آرڈر دینا چاہتے ہیں. اب بہت تھکے ہیں نا, آپ نے آپ کی روح آپ کو آرڈر دے رہی ہے, اٹھ, سبت کا دن ہے, تیار ہو کے چرچ جا, اور آپ تیار ہو جائیں تو یہ آپ نے حکم کی تعمیل کر دی. لیکن اگر آپ جسم کی مان لیں گے اور آپ کہیں گے کہ ابھی نیند پیاری ہے, سونا چاہیے, تو پھر آپ جسم میں ہیں, ابھی بھی آپ جسمانی ہیں اور جسم کے اندر کام کر رہے ہیں. اور آپ کی روح میں جو طاقت ہے وہ آپ کی کم ہونا شروع ہو جائے گی. آپ کی روح میں مردوں کو زندہ کرنے کی طاقت ہے. اگر آپ علیشا نبی کا واقعہ جانتے ہیں, جو مخلوق خداوند میں ہے اس کی بات کرنے لگی ہوں, جو مخلوق خداوند کے اندر ہے وہ مردوں کو بھی زندہ کرنے کی طاقت رکھتی ہے. علیشا نبی جب کہا جاتا ہے کہ بیماری میں مرا, اور جب بیماری میں مر گیا, جس قبر میں وہ دفن کر دیا گیا, کسی کو نہیں پتا تھا کہ علیشا نبی کی ہڈیاں اس قبر کے اندر موجود ہے. جب ایک اور مردہ دفنانے لگے, اس کی ہڈیوں کو اس مردے کے ساتھ جب ٹچ ہو گئی تو وہ مردہ بھی زندہ ہو گیا. اگر آپ نئی مخلوق ہے تو بہت سارے مردوں کو آپ زندہ کرنے کا سبب بنتی ہیں, جو جسمانی طور پر تو زندہ ہے لیکن روحانی طور پر ڈیڈ ہو چکے ہیں. روح میں وہ لوگ مر چکے ہیں. تو آپ اگر خداوند میں نئی مخلوق ہیں, آپ کے کردار, آپ کی باتیں, آپ
کی سوچیں، آپ کا چال چلن، آپ کے ارادے ان مردہ زندگیوں میں زندگی ڈال دیتے ہیں، ان کو نیا بنا دیتے ہیں، اور آپ خداوند میں ان کو ایک بار پھر سے زندہ کر دیتے ہیں۔ آج ایک اور بات جو آپ نے اپنے ساتھ خود سے کہنی ہے کہ میں ٹوٹا ہوا نہیں ہوں۔ کہیے، اگر میں خداوند میں ہوں۔ آپ میں سے بہت سارے لوگ پتہ کیا کہتے ہیں، میں تو حالاتوں کی وجہ میں ٹوٹی گئی ہوں، کہتے ہیں کہ نہیں؟ کتنے لوگ کہتے ہیں کہ ہاتھ نہ کھڑا کیجیے، لیکن آپ کی اسمائل بتا دے گی ہاں جی بالکل کہہ رہے ہیں کہ میں ٹوٹ، لیکن آج کہیے کہ میں خداوند میں ہوں، میں ٹوٹی ہوئی آج سے نہیں ہوں۔ جو میرے بھائی کہتے ہیں میں ٹوٹ گیا گھر دے خرچے پورے کر کے، بیوی دیاں فرمائشاں، بچیاں دیاں ضرورتاں، وہ بھی کہیے کہ میں ٹوٹا ہوا نہیں ہوں، میں ٹوٹا ہوا بلکہ کیا ہے، میں خداوند میں شادمان ہوں، خداوند میں مضبوط ہوں، میں شکست ہوتا نہیں ہوں۔ مجھے ابلیس نے ہر طرح سے شکست دینے کی کوشش کی ہے، لیکن میں ہارا ہوا نہیں ہوں، شکست ہوتا نہیں ہوں، بلکہ میں خداوند میں فتح مند ہوں۔ کہاں پر ہوں؟ کیونکہ میں کہاں پر ہوں؟ ان اونچی جگہوں پر جہاں میرا خداوند یسوع مسیح تخت نشین ہے۔ آمین آمین۔ اور اس جگہ پر ابلیس کا کوئی زور نہیں ہے، کیونکہ جسمانی لوگ جو ہے وہ جسمانی باتوں پر دل لگاتے ہیں، لیکن جو روحانی لوگ ہیں وہ ہمیشہ روح میں فتح مند رہتے ہیں، اور جب روح زوراور ہے تو وہ جسم کو بھی کمزور نہیں ہونے دیتی، اس لیے روح میں زوراور رہیے۔ ایک اور چیز جو آج ہماری دنیا اپنائے ہوئے ہے وہ پتہ کیا ہے، کہ ہم دنیا داری میں کیسے اور خود کو نئی مخلوق بن بھی چکے ہوتے ہیں، خداوند یسوع مسیح میں بھی آ چکے ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود ہم دنیا داری میں کیسے چلے جاتے ہیں۔ امریکہ کے اندر ڈی این اے پرسنالٹی ٹیسٹ ہوتا ہے، ہر ایک آفیسر کا ڈی این اے پرسنالٹی ٹیسٹ ہوتا ہے، اس کے تحت جانا جاتا ہے کہ آپ کے اندر کتنی کوالٹیز پائی جاتی ہیں، آپ کے اندر کتنی کمیاں باقی ہیں، آپ کو کہاں پر درست ہونا ہے، آپ کو کہاں پر کم ہونا ہے، یہ سب کے سب ڈی این اے پرسنالٹی ٹیسٹ کے تھرو جانی جاتی ہیں باتیں۔ اب ہوتا کیا ہے، وہ اپنے آفیسرز کا ٹیسٹ لے رہے ہوتے ہیں، لیکن ایک دن وہ ایک بات کا تہیہ کرتے ہیں کہ آج ہمیں اپنے علاقے کے پاس، اور ڈی این اے پرسنالٹی ٹیسٹ کی بات کر رہی ہوں میں، پتہ کیا ہوتا ہے، خدا کے خادموں کا انہوں نے ٹیسٹ کیا، اس میں سے ایک خادم کا ٹیسٹ کر کے پتہ کیا کہتے ہیں ڈی این اے پرسنالٹی ٹیسٹ والے، یہ 100% کریٹو ہے اور 1% یادداشت رکھنے والا ہے، یعنی اس کی یادداشت اچھی نہیں ہے، خدا کا زوراور خادم ہے، بڑے بڑے میریکلز اس کے وسیلہ سے ہو رہے ہیں، خدا کا کلام زوراور طریقے سے منادی کے ساتھ وہ بیان فرما رہا ہے، اور اس کا ڈی این اے پرسنالٹی ٹیسٹ کیا بیان فرما رہا ہے کہ ہاں اس کی یادداشت کم ہے۔ اب وہ خادم جو اتنا زوراور ہے وہ کرتا کیا ہے، ٹیسٹ ہو گیا، اس کو اس نے بلیو کر لیا، اس پر ایمان رکھنا شروع کر دیا، اپنی بیوی کو گھر جا کے کہتا ہے کہ اگر میں آپ کا نام بھول جاؤں تو اس پہ غصہ نہیں کرنا، اگر آپ کی برتھ ڈے بھول جاؤں غصہ نہیں کرنا، اگر میں بل پے کرنا بھول جاؤں تو غصہ نہیں کرنا، اگر کلیسے میں وزٹ کرنا بھول جاؤں تو غصہ نہیں کرنا، اگر میں کلام میں کبھی کوئی بات بیان کرنا بھول جاؤں تو غصہ نہیں کرنا۔ منہ سے لفظ ادا کر دیے، منہ سے لفظ بولنا شروع کر دیے اس خادم نے۔ اب جو اتنا زوراور، اتنا کریٹو، اگر وہ 100% کریٹو ہے، کریٹو کا مطلب پتہ کیا ہوتا ہے، نئی سے نئی چیز تخلیق کرنے والا، نئے سے نئے آئیڈیاز پیش کرنے والا، نئی سے نئی جگہوں کی جا کر ان میں نئے نئے کام کرنے والا، اگر وہ ایسا شخص ہے تو اس کی یادداشت کیسے 1% ہو سکتی ہے؟ سائنس ہر وقت پرفیکٹ نہیں ہوتی ہے، لیکن اس شخص نے یہ بات کا یقین کر لیا، اور ہوا کیا، آہستہ آہستہ اس کی یادداشت کم ہونا شروع ہو گئی، آہستہ آہستہ وہ ڈاؤن ہونا شروع ہو گیا، آہستہ آہستہ اس کو واقعے میں چیزیں بھولنا شروع ہو گئی، اور چوں ہی اس نے اس بات پر یقین کر کے اس کے اندر سے چیزیں کم ہونا شروع ہو گئی۔ ایک دن دعا میں جھکا تو روح القدس نے اسے ڈانٹا، اور روح القدس نے صاف کہا کہ تم جو بات کر رہے ہو کہ تم میں 1% یادداشت کی کوالٹی ہے، 100% کریٹیوٹی ہے، اس بات کو ڈینائی کر، یہ ابلیس کا تجھ پر بہت بڑا اٹیک ہوا ہے۔ آج میرے عزیزوں پتہ کیا، ہماری زندگیوں پر بعض اوقات ابلیس بہت بڑے اٹیک کر دیتا ہے۔ اب آپ کو آنٹی کا واقعہ بیان کرنے لگی، ڈاکٹر سے کہہ دیا وینٹیلیٹر پہ جانا ہے، اب سب کی سوچ کیا تھی، وینٹیلیٹر تو سیدھی سیدھی ڈیتھ ہے۔ میں خدا کے خادم وہاں پر موجود تھے، ڈاکٹر نے آ کے جب بات کی
ہم نے پتہ بڑے ایمان سے کیا کہا. ہم نے کہا ہم نے خدا کا کلام ایک بڑے ایمان کے ساتھ بولا خدا سب اچھا کرے گا اور وینٹیلیٹر اچھا کرے گا. کیا کبھی کوئی کہہ سکتا وینٹیلیٹر اچھا کرے گا؟ میں نے بولا تو میں نے بھی یہ. اس کے بعد ان کی طرف آئے کیونکہ یہ بات کہی جا رہی تھی کہ ان کے بڑی بیٹی اور بڑا داماد کون ہے. تو پھر میں نے اور خدا کے خادم نے یہ گواہی دی. ہم نے کہا ڈاکٹرز آپ کا اگر آپ وینٹیلیٹر پر لے کر جانا چاہتے ہیں تو لے کے جائیے کیونکہ میرا خدا جس نے ہمیں یہ کلام دیا ہے کہ خدا سب اچھا کرے گا تو اچھا ہی کرے گا. ان کے سارے گھر والے بولے وینٹیلیٹر یہ تو مطلب جانا ہے ہم بھیجنا ہی نہیں چاہتے. کیوں؟ ڈاکٹر سائنس کیا کہہ رہی تھی وینٹیلیٹر ڈیتھ ہے. ہم کس کلام پر کھڑے تھے خدا سب اچھا کرے گا. نئی مخلوق ہوتے ہوئے ہماری نظریں خداوند پر رہنی چاہیے. ہمیں ڈاکٹرز کی سائنس کی بات کو سننا ضرور چاہیے لیکن اس پر یقین کرنے کی بجائے ہمیں اپنے خداوند پر یقین کرنا چاہیے جو موت کی وادیوں میں سے بھی ہمیں باہر لانے کی قدرت رکھتا ہے, جو موت کی ان گہرائیوں میں سے بھی ہمیں زندگی دے کر باہر لانے کی قدرت رکھتا ہے. اور جب اس خادم نے یہ بات یقین کر لیا تو اس کے بعد 100% کریٹیوٹی اور 100% اس کی یادداشت کام کرنا شروع ہوگی. آپ کی زندگی جہاں جہاں پر ابلیس نے آپ کو کہا ہے آپ ٹیچنگ نہیں کر سکتے, آپ تو ہو ہی نہیں کم میں, آپ پریچنگ نہیں کر سکتے, آپ تو ہو ہی نہ لائے, آپ گھر کے کام نہیں کر سکتے, آپ اچھی بہو نہیں ثابت ہو سکتے, آپ اچھی بیٹی نہیں ثابت ہو گئے, آپ کو کچھ بھی کہا جائے اس کو کہیے کہ میں ان لفظوں کو کینسل کرتی ہوں یسوع کے نام سے کیونکہ میں یسوع مسیح میں ہوں اور میرا خداوند ایسا خدا ہے جو خدا اور انسان کی مقبولیت میں بڑھتا گیا اور میں بھی خدا اور انسان کی مقبولیت میں بڑھتا جاؤں گا. آمین. اس ایمان کے ساتھ اس کلام کو تھاما کیجیے. جہاں جہاں پر آپ کو کلام اپلائی کرنا ہے کرتے جائیے, خداوند میں بڑھتے جائیے اور خداوند میں زور پاتے جائیے. لاسٹ آپ کے ساتھ کیا ایک اور پرابلم ایمانداروں کے ساتھ کہ ایماندار بدروہیں بہت دیکھتے ہیں. لاسٹ 1.5 ویک پہلے بھی میں نے اپنی پیاری بہن کی تھوڑی سی کاؤنسلنگ کی کہ باجی پلیز بدروہوں کے خواب دیکھنا چھوڑ دیجیے, یہ ابلیس آپ کو دکھاتا ہے. خدا کے خادم بھی ہمیشہ ایک بات کہتے ہیں تو آنو سدا باندر چیتے سپ لومڑیاں جن تے بھوت نظر آتے ہیں کدے آسمان میں ویکھ لیا کرو. ہمارا خدا ہمیں زمینی نہیں آسمانی چیزوں کی سیر کروانا چاہتا ہے. وہ کہتا ہے عالم بالا کی چیزوں کے خیال میں رہو. وہ تو ہمیں کہہ ہی نہیں رہا. ابلیس کو دیکھو. اور سب سے بڑی بات صرف 1/3 فرشتگان زمین پر گرائے گئے تھے. کتنے؟ 1/3. اونلی 1/3 جو فرشتے تھے نا وہ زمین پر گرائے گئے تھے. 1/3 اور 1/3 فرشتے بدروہیں بن گئے. ہم ان سے ڈرتے ہیں اور جو باقی کا حصہ ہے وہ تو خداوند کی حمد کر رہا ہے, وہ تو میری اور آپ کی مدد فرما رہا ہے. اور میرا اور آپ کا خدا اتنا زوراور خدا ہے, وہ جب چاہے 1/3 سے زیادہ فرشتگان ایک ہی لمحے میں پیدا کر دے. اور جب اس کی قدرت لا انتہا ہے, اس کی قدرت بیان سے باہر ہے, تو پھر ان بدروہوں کو نہیں بلکہ اپنے خداوند کی ذات کو تکنا شروع کیجیے. اس کامل کرنے والے یسوع کو دیکھتے رہیے تاکہ آپ اس کی ذات میں کاملیت لیتے جائیں اور خداوند کے زور میں زوراور ہوتے چلے جائیں. اور اپنی زندگیوں میں فرشتگان کی خدمت کو مانگیے, نئی مخلوق ہونے کی خدمت. جہاں جہاں پر آپ سوچتے ہیں کہ میں یہاں پر نئی مخلوق بننے سے تھوڑا پیچھے ہٹ رہا ہوں, تو خداوند میں نیا بننے کے لیے, نئی مخلوق ہونے کے لیے خود کو پیش کرنا شروع کیجیے. عالم بالا کی چیزوں کے خیال میں رہیے تاکہ آپ فرشتگان دیکھیں, آپ 24 بزرگ دیکھیں, آپ انبیاء کو دیکھنا شروع کریں, آپ ابراہم اسحاق اور یعقوب کو دیکھنا شروع کریں, آپ موسیٰ کو دیکھنا شروع کریں, آپ یسوع مسیح کو دیکھنا شروع کریں, آپ اس کے جو گرد جو ہر وقت جلال بہتا ہے آپ اس کو دیکھنا شروع کریں. آپ ایسے آسمانی مخلوق بن کر اس مخلوق کے اندر خود کو مدغم کرتے ہوئے اس جلال میں خود کو کہیے کہ خداوند مجھے بھی اس جلال میں لے کر جانا شروع کر. ہاللویا ہاللویا. آئیے آنکھوں کو بند کیجیے گا. یہ کلام کی شکر گزاری کریں. خداوند نے آج اپنے کلام کے وسیلہ سے ہماری رہنمائی کی ہے اور ہمیں ہماری حیثیت
हमारी पोजीशन हमें बताई है खुदा के कलाम में से। ईमानदार मसीह में एक नई मखलूक है जो जमीन पर भी और आसमान पर भी दोनों जगहों पर एक ही वक्त में वो काम कर रही है। आसमानी बाप, हम यीशु मसीह के नाम में नहायत ही तेरी शुक्रगुजारी करते हैं आज सुबह के लिए, जब तू अपनी बारगाहों में हमें लेकर आया है। हमें तूने ये फजल दिया है, हमारी मदद की है। आज का कलाम, आज का पैगाम तमाम जिंदगियों के लिए बायस बरकत साबित हो। और खुदा का पाक रूह, जितने लोगों ने भी तेरे कलाम को सुना है और उसके बाद यूट्यूब पर सुनने वाले हैं, आपके लोग इस कलाम के वसीला से ढेरों बरकतों को हासिल करें। यीशु मसीह नासरी के नाम से मांगते हैं, आमीन।